السلام علیکم، آج میں بیف پائے کی ریسیپی بناؤں گی۔ اس کے لیے میں یہاں پہ بیف پائے بڑے سائز کا پایا یوز کر رہی ہوں، ایک جگ پانی، 5 عدد ہری مرچ، ایک بڑے سائز کا ٹماٹر، 1 ٹیبل اسپون سرخ مرچ، 1 ٹی اسپون پسی ہوئی ہلدی، 1 ٹی اسپون نمک، 1.5 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ اور 2 میڈیم سائز کی پیاز۔ پریشر کوکر میں نے پایا ایڈ کر دی ہیں، اس کے اندر میں انین ایڈ کر دوں گی، ہری مرچ، ٹماٹر، ادرک لہسن کا پیسٹ، نمک، ہلدی، سرخ مرچ اور ایک جگ پانی، اور اب میں اس کا پریشر لگا دوں گی، اچھے سے میں مکس کر لوں گی پہلے۔ اور اب میں اس کا پریشر لگا دوں گی، پورے 15 منٹ کا میں نے اسے پریشر لگایا تھا۔ یہ دیکھیں، اس میں ابھی تھوڑا تھوڑا پانی ہے اور ویسے بھی ابھی یہ کچے ہیں۔ اس کے اندر میں 1 مگ اور پانی ایڈ کروں گی۔ اس پانی کو میں نے پہلے نیم گرم کر لیا ہے، ٹھنڈا پانی ایڈ نہیں کرنا اس میں، پھر یہ ہارڈ ہو جائیں گے۔ اور اسے اچھے سے ہلا کے میں اس کا اگین پریشر لگا دوں گی۔ آدھے گھنٹے کے بعد میں اس کا پریشر اتار دوں گی۔ یہ دیکھیں، اس کا پانی خشک ہو گیا ہے۔ اب میں اس کے اندر کوکنگ آئل ایڈ کر دوں گی۔ اور اسے اچھے سے بھون لوں گی۔ پہلے میں نے اسے 15 منٹ کا پریشر لگایا تھا اور ابھی وہ کچے تھے پائے، اس لیے میں نے اس کے اندر اگین پانی ڈال کے گرم 1/2 گھنٹے کا اور پریشر لگا دیا۔ اور اب میں نے اس کا پریشر کھول لیا، یہ بن گیا۔ اس کے اندر میں نے کوکنگ آئل ایڈ کر دیا اور اب میں اسے اچھے سے بھون لوں گی، پھر میں اس کے اندر گریوی کے لیے پانی ایڈ کر دوں گی۔ اسے اچھے سے میں نے بھون لیا ہے، اب میں اس کے اندر گریوی کے لیے پانی ایڈ کر دوں گی، 1 مگ۔ آپ جتنی گریوی رکھنا چاہیں اتنا پانی یوز کر سکتے ہیں۔ اور اس کا ڈھکن لگا کے میں رکھ دوں گی۔ اب جب یہ بوائل ہونا شروع ہو جائے گا تو پھر ہم اس کا اگین پریشر لگا دیں۔ اس کا پانی بوائل ہونا شروع ہو گیا ہے، میں نے اس کا 2 دفعہ پہلے پریشر لگایا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ تقریباً گل چکا ہے۔ بس اب ہم اس کی گریوی تیار کرنے کے لیے اگین پریشر نہیں لگائیں گے، اس کا ڈھکن لگا کے لو فلیم پہ اسے پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ پورے 5 منٹ بعد میں نے اس کی فلیم بند کر دی ہے۔ یہ دیکھیں، پائے کی ریسیپی بن کے تیار ہے۔ بہت مزے کی ریسیپی ہے، آپ اسے ٹرائی کیجئے گا۔ اس میں اب کسوری سوکھی میتھی یوز کر رہی ہوں، اسے اس کی خوشبو ہو جاتی ہے۔ اسے ڈالتے فوراً اس کا ڈھکن لگا دوں گی میں تھوڑی دیر کے لیے۔ بیف پائے کی ریسیپی بن کے تیار ہے، آپ اسے ٹرائی کریں۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی، اور پھر مجھے کمنٹ کر کے بتائیں آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، اسے شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میری اور ویڈیوز مل سکیں۔ اللہ حافظ۔